الرحمن الرحیم. السلام علیکم اسٹوڈنٹس، میں آپ کی ٹیچر مس فرحہ جمیل. امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اسٹوڈنٹس اپنی نازہ قرآن کی کتاب نکالیں، قرآن پڑھیں آسان تجوید کے ساتھ، اور صفحہ نمبر 38 نکال لیجئے. بچوں ہم نے صفحہ نمبر 38 پر دعائیں شروع کی تھیں. ہم نے اپنے پچھلے سبق میں کھانا شروع کرنے کی دعا پڑھی تھی، اس کا ریویژن کرتے ہوئے ہم اگلی دعا سیکھیں گے آج. کھانا شروع کرنے کی دعا، بسم اللہ وعلی برکت اللہ. ترجمہ اس کا کیا تھا؟ اللہ کے نام سے اور اللہ کی برکت سے شروع کیا. اب بچوں جب ہم کھانا کھا لیتے ہیں، اس کے بعد ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں اتنا اچھا کھانا کھانے کے لیے دیا اور پینے کے لیے پانی دیا. تو بچوں کھانا کھانے کے بعد کی دعا پڑھیں گے، میرے ساتھ پڑھیے. الحمد للہ الذی اطعمنا وسکانا وجعلنا من المسلمین. الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. ترجمہ، سب خوبیاں اللہ کے لیے جس نے ہمیں کھلایا اور پلایا اور ہمیں مسلمان بنایا. ترجمہ، سب خوبیاں اللہ تعالیٰ کے لیے جس نے ہمیں کھلایا پلایا اور مسلمان بنایا. بچوں اب آپ نے کھانے کے بعد کی دعا یاد رکھنی ہے، اور یہ دعا آپ سے ناظرہ میں سنی جائے گی، اس لیے آپ نے اسے بہتر طور پر یاد کرنا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.